नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। इस कार्यक्रम में हम आपको कुछ जानकार लोगों से, बड़े लोगों से मुलाकात कराते हैं और कुछ इश्यूज पर बात करते हैं जो ताज़ा खबरें हैं और उसके पीछे तक जाने की कोशिश करते हैं। अभी अफगानिस्तान की सूरत हाल बहुत ही गैर मामूली इसलिए है कि तालिबान अपने आप को एक मजबूत हुकूमत के तौर पर भी जाहिर कर रहे हैं, लेकिन साथ साथ अभी वो इंतजार कर रहे हैं दुनिया के मुल्क उसकी सरकार को तस्लीम करें। और ये भी कहा जा रहा है कि पहले आप तस्लीम करो, फिर हम दूसरे मामला देखेंगे। इंक्लूसिव सरकार के मामले पर भी इमरान खान के बयान के बाद तालिबान ने कहा है कि किसी भी मुल्क को हमारे अंदरूनी मामलात में दखल देने का हक नहीं है। तो ये बात बहुत ही मजबूत है। इसके अलावा भारत और तालिबान, अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात, ये भी बहुत अहम है। इन सब मौजूआत पर बात करने के लिए मेरे साथ खास मेहमान हैं डॉक्टर तस्लीम रहमानी, जो नेशनल सेक्रेटरी हैं एसडीपीआई के और एक जाना माना चेहरा है, टेलीविजन चैनल्स पर और सोशल मीडिया पर अक्सर आपको नजर आते हैं, बहुत ही बेबाक अंदाज में अपनी बात रखते हैं। डॉक्टर तस्लीम रहमानी साहब, वेलकम है आपका मीडिया स्टार गोल्ड को, आपने वक्त दिया। आप ये बताइए कि अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल को आप किस तरह से देख रहे हैं, क्योंकि अब से पहले भी आप अफगानिस्तान पर भी और मिडिल ईस्ट पर भी अक्सर अपनी राय रखते रहे हैं। अब क्या लगता है आपको, तालिबान की हुकूमत कहां तक पहुंची, इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ वो सिंक करती हुई, कोऑर्डिनेट करती हुई आपको नजर आती है या नहीं, क्या हाल है? देखिए, तकरीबन सवा महीना हो गया, 15 अगस्त से आज 21 सितंबर है। एग्जैक्टली एक महीना एक हफ्ता गुजर गया है, लेकिन अभी तक वहां पर हुकूमत साजी का अमल में कोई इस्तेहकाम दिखाई नहीं दे रहा है। जो हुकूमत बनी उसको भी उन्होंने कहा कि एंट्रीम गवर्नमेंट है। अंदर फैक्शंस बहुत हैं, उन फैक्शंस को एडजस्ट करना एक दूसरे के साथ, कुछ ना कुछ चीजें शायद अंदर हैं जो बाहर नहीं आ रही हैं कि हुकूमत साजी में वो इस्तेहकाम पैदा नहीं हो पा रहा। अब जब खुद उनके अंदर हुकूमत साजी में इस्तेहकाम नहीं है, तो वर्ल्ड कम्युनिटी उसको रिकॉग्नाइज या डी रिकॉग्नाइज करने का सवाल तो बाद में पैदा होता है। पहले तो खुद को मुस्तहकम करें। ये शुबहात पहले भी थे कि इनको, जितने बड़े ग्रुप्स हैं, वो सारे ग्रुप्स एक दूसरे के साथ हुकूमत में शरीक हों, उसमें परेशानियां आएंगी, वो आ रही हैं। दो चीजें तालिबान को लेके सारी दुनिया के लिए तशवीश का बास रही हैं। एक चीज तो यह है कि उनके इंटरनल जो वॉर पिछले टर्म में हम लोगों ने सबने देखी थी कि दाखिली तौर पर वो एक दूसरे से लड़ते रहे। फिर दूसरा था ह्यूमन राइट्स के वायलेशंस का, के सवाल पे दुनिया को तशवीश रही है। अभी तो वहां पर एक किस्म की खामोशी है। बैंक्स बंद पड़े हैं, बैंक्स जो खुले हैं वहां पर भी असासे मुंजमद हैं। तो कुछ तो वर्ल्ड कम्युनिटी में जो सुपर पावर्स हैं वो अपना रोल प्ले कर रही हैं कि वो स्टेबल ना हो। कुछ उनके अपनी इंटरनल बिकरिंग्स हैं कि वो स्टेबल नहीं हो पा रहे, और इस सारी वजह से बाकी सारी दुनिया मशकूक नजरों से उनको देख रही है। ये बात बहरहाल अपनी जगह सही है कि तालिबान ने वहां पर एक हुकूमत बनाई है, और उस हुकूमत के खिलाफ वहां के जो 4 करोड़ के करीब अवाम है, उसका बड़ा तबका उस हुकूमत के खिलाफ अभी दिखाई नहीं दिया है। एक छोटा तबका है जो बहरहाल वहां मुजाहरे कर रहा है, और ये अपने आप में एक बड़ी बात है कि इस टर्म में तालिबान के दौर में लोग मुजाहरा करने की आज़ादी खुद को महसूस कर रहे हैं, और मुख्तलिफ शहरों में वहां मुजाहरे किए गए। तो एक अपोजिशन का एक छोटा तबका है। बाई एंड लार्ज ऐसा लगता है कि अफगानिस्तान के अवाम तालिबान की हुकूमत को कबूल करने पर आमादा हैं। तो अगर किसी मुल्क के अवाम किसी हुकूमत को तस्लीम कर रहे हों, तो फिर बकिया तमाम दुनिया को, अगर जमहूरियत में यकीन रखते हैं, इस पर एतबार होना चाहिए कि अगर लोकल पॉपुलेशन ने तस्लीम कर लिया तो बाकी लोगों को भी तस्लीम करना चाहिए। अब ह्यूमन राइट्स के वायलेशन, और वो अगर शरिया नाफिज करना चाहते हैं, तो मैं कौन होता हूं उनको शरिया से रोकने वाला? अमेरिका कौन होता है शरिया से रोकने वाला? ये उनकी हुकूमत के अंदाज, करने के अंदाज और वहां के अवाम के ख्वाहिश पर मुनहसिर है कि वो जमहूरी निज़ाम चाहते हैं या वो शरई निज़ाम चाहते हैं। तो वो उस पर मेरा ख्याल है सारी दुनिया को हक नहीं है कि वो उनसे कहे कि आप ये वाला निज़ाम नाफिज
जैसे दूसरी सरकारें हैं, आप डिक्टेट नहीं कर सकते अमेरिकी प्रेसिडेंट को कि आप इस तरीके का निज़ाम हुकूमत चलाइए। आप हमारी हुकूमत को डिक्टेट नहीं कर सकता अमेरिका कि आप इस तरीके से हुकूमत चलाइए। इसी तरीके से तालिबान को भी कोई दूसरी ताकतें डिक्टेट करें, तो मेरा ख़्याल ये है कि ये उनके इख्तियारात में दखल दर माकूलात के मुतरादिफ होगा। अच्छा, इसमें आपने जो बताया दाखिली इख्तिलाफ़ात हैं, वो बहुत ही खुल कर के सामने आए जब पिछले दिनों मुल्ला अब्दुल गनी बरादर काबुल छोड़ कर के कंधार गए और वहाँ उनके निज़ाम में जो सुप्रीम लीडर या अमीरुल मोमिनीन का जिनको खिताब दिया गया है हैबतुल्लाह अख़ुंज़ादा को, उनसे मुलाकात की और उन्होंने जो बयान दिया, वो ये कहा कि मैं इस हुकूमत से खुश नहीं हूँ। उसके साथ-साथ ये भी कहा कि जो हमने 20 साल में तजुर्बा किया है, जो दोहा में जो पॉलिटिकल ऑफिस के वो सरबराह रहे हैं, दुनिया के साथ मिल करके हमें सरकार बनानी चाहिए। यानी इतना बड़ा इख्तिलाफ उन्होंने ज़ाहिर कर दिया, तकरीबन वो भी वही बातें कह रहे हैं जो अमेरिका या दूसरे मुल्क कह रहे हैं, क्योंकि उन्होंने कहा कि हमने कुछ वादे किए थे इंटरनेशनल कम्युनिटी से। तो इसको आप किस तरह से देखते हैं? ये सही है। देखिए, ये हुकूमत या तालिबान को एक सेफ पैसेज दिया गया है। ये मैंने पहले भी अर्ज़ किया था कि अगर सेफ पैसेज दिया है वर्ल्ड कम्युनिटी ने, तो यकीनन कुछ वादे वईद हुए होंगे। अब ये दुनिया ऐसी नहीं रही है कि बहुत सख्तगीर किस्म के अनासिर कहीं भी हुक्मरां हों और दुनिया उसको कबूल कर ले। शरीयत के नाम पर जो कुछ तालिबान ने पिछले टर्म में किया था, उसको लेके खुद आलम इस्लाम में बहुत इख्तलाफात थे। ख़वातीन की आज़ादी को लेके तालिबान ने जो कुछ उस वक़्त किया था, उसको लेके शरई अंदाज़ जो अथॉरिटीज़ हैं, उनको एतराज़ थे। तो अगर आप वही टर्म दोहराना चाहते हैं, तो अब देखिए तालिबान में भी बहुत फ़र्क आया है। इंटरनेशनल कम्युनिटी से डिप्लोमैटिक लेवल पर उनके इंटरैक्शंस हुए हैं और जब ऐसा होता है, तो बहुत कुछ सीखने को मिलता है। तो मेरा ख़्याल है उन्होंने भी बहुत कुछ सीखा है, तो अब एक नरम दल और एक गरम दल के मेरा ख्याल है तालिबान के अंदर भी लॉबीज़ 2 लॉबीज़ हैं और उनमें कहीं न कहीं सख्तगीर और नरमखू अनासिर में कोई न कोई इख्तलाफात ज़रूर होंगे और मैं समझता हूँ कि तालिबान को अगर वो शरई हुकूमत बनाना चाहते हैं, तो जो असल कुरानी शरीयत है, उसको समझते हुए आगे बढ़ना चाहिए। लेकिन अगर सवा महीने, डेढ़ महीने में भी हुकूमत साज़ी ही अगर मुस्तहकम और मुकम्मल नहीं हो पा रही, तो उस बिकरिंग को देखा जा सकता है और अगर ये अरसा बढ़ जाता है, तवील हो जाता है ये अरसा, तो मेरा ख़्याल है कि तालिबान के लिए वहाँ पर फिर हुकूमत साज़ी में और खुद को एस्टैब्लिश रखने में बहुत सी परेशानियाँ आ सकती हैं। अच्छा, अभी जो ताज़ा सूरत-ए-हाल है, वो तालिबान की तरफ से 2-3 बातें सामने आई हैं। ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने जो इस वक़्त डिप्टी इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर भी हैं और स्पोक्स पर्सन हैं तालिबान के, उन्होंने एक तो ये कहा है कि जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने पिछले दिनों बयान दिया था इंक्लूसिव हुकूमत का, उन्हें किसी भी मुल्क को दखल देने की ज़रूरत नहीं है, उनको हक नहीं है, एक बात। दूसरी बात ये कही है कि हमें दुनिया के मुल्क रिकॉग्नाइज़ करें, उसके बाद हम ह्यूमन राइट्स इश्यूज और दूसरे इश्यूज को हम एड्रेस करेंगे। तो वो एक तरह से शर्त रख रहे हैं अपनी कि आप पहले हमें रिकॉग्नाइज करें, उसके बाद और मामलात पर बात होगी। आप इसे कैसे देख रहे हैं? देखिए, खामोशी, नींद, रज़ामंदी तो आधी से ज़्यादा दुनिया की दिखाई दे रही है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। जिन मुल्कों ने वहाँ से अपनी एम्बेसीज़ नहीं हटाई, उनकी रज़ामंदी तो साफ ज़ाहिर हो रही है, चीन है, रूस है, सऊदी अरब है, पाकिस्तान है, ये 6-7 ममालिक हैं। यूरोपियन यूनियन ने कहा कि हम उनको इमदाद जारी रखेंगे, यूके ने कहा कि हम उनकी इमदाद जारी रखेंगे, यूएस ने कहा कि हम भी इमदाद देंगे, यूएन के डब्ल्यूएचओ के जो सदर हैं, वो शायद आज अफ़गानिस्तान में हैं, इसी मामले पे बात करने में। तो मेरा ख़्याल है कि वर्ल्ड कम्युनिटी के अंदर जो इंक्लिनेशन दिखाई दे रहा है, जो इंटेंशन दिखाई दे रही है, वो रिकॉग्निशन की ज़्यादा है। ज़्यादातर ममालिक उनको रिकॉग्नाइज़ करना चाहते हैं, अंदर से ऐसा महसूस हो रहा है। लेकिन अगर आप डिक्टेशंस देंगे मैंने पहले कहा तो कोई भी हुकूमत हो, जो इक़्तिदार में है, जो ताकत के साथ इक़्तिदार में है, वो तो किसी भी किस्म के डिक्टेशंस को बर्दाश्त नहीं करता, कबूल नहीं करता, चाहे कितने ही करीबी दोस्त हैं, मशवरे दिए जा सकते हैं।
تو وہ مشورے میرا خیال ہے چین نے بھی دیے ہیں، روس نے بھی دیے ہیں۔ تو پاکستان کے صدر کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ ایک پڑوسی اور ایک دوست کی حیثیت میں کچھ مناسب مشورے ہوں، یہ سمجھتے ہوئے کہ نئے لوگ آ رہے ہیں سامنے، وہ مشورے دیں، لیکن کسی حکومت کو ڈکٹیشن دینا یہ مناسب نہیں ہے۔ انکلوزیونیس کیا ہوگی یہ تو وہی لوگ طے کریں گے، اور میرا خیال ہے اسی کو طے کرنے میں اتنا وقت لگ رہا ہے کہ جو حکومت بنی وہ بھی ایک عبوری حکومت ہے، کنٹری گورنمنٹ ہے، اور ایک اور بھی وقت لگ رہا ہے اس میں۔ تو یہ ظاہر ہے کہ انکلوزیونیس کیا ہو اس کو تو وہ خود ہی ڈیفائن کریں گے نا، میں یا آپ یا کوئی بھی ملک۔ انکلوزیونیس افغانستان کے داخلی امور میں کیا ہوگی یہ وہی لوگ طے کریں گے۔ تو میرا خیال ہے کہ ابھی قبل از وقت ہے، تھوڑا ساری دنیا کو انتظار کرنا چاہیے کہ کس صورت میں وہ آگے بڑھتے ہیں۔ اچھا، اب تک پاکستان پر یہ الزام لگتا رہا ہے کہ وہ افغانستان کے داخلی معاملات میں دخل دے رہا ہے۔ کچھ لوگ میڈیا نے اس حد تک کہا کہ آئی ایس آئی کے لوگ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اور ہمارے یہاں کے ایک ٹیلی ویژن چینل کے ایک اینکر نے اس حد تک کہا کہ 5ویں منزل پر فلاں ہوٹل میں ہے، اور اس کے بعد پاکستان کے کمنٹیٹر نے کہا کہ وہ ہوٹل ہی 2 منزل کا ہے۔ تو یہ اس قسم کی باتیں ہو رہی ہیں۔ اس بیچ میں پاکستان کی آرمی کے جو میڈیا ونگ ہے، آئی ایس پی آر، اس کے میجر جنرل افتخار بابر نے ایک بیان دیا ہے۔ وہ یہ کہا ہے کہ بھارت کا میڈیا اور انٹرنیشنل میڈیا یہ الزام لگا رہا ہے کہ پاکستان پنجشیر میں مداخلت کر رہا ہے، اور وہ بے بنیاد ہے۔ آپ اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ پنجشیر کی لڑائی جو کچھ ہے، کیونکہ وہاں ابھی تک پوری طرح سے جسے سرنڈر کہا جائے یا کمپلیٹ قبضہ کہا جائے طالبان کا، وہ صورتحال ابھی تک کلیئرٹی کے ساتھ سامنے نظر نہیں آ رہی۔ تو یہ پاکستان کی طرف سے جو یہ بات کہی گئی انڈین میڈیا کے لیے بھی، آپ اس کو کس طرح سے دیکھتے دیکھیں اس میں یہ تو الزام نہیں ہے، یہ اب ایک حقیقت ہے کہ طالبان کے پیچھے پورے طور پر پاکستان کی حکومت کھڑی رہی ہے، اور پاکستان کی ڈپلومیسی بھی ان کے ساتھ کھڑی رہی ہے۔ افغانستان کے داخلی امور میں طالبان کے تھرو پہلے بھی پاکستان مخل رہا ہے، بہت طاقت کے ساتھ مخل رہا ہے، اور آج طالبان کے وہاں اقتدار میں آ جانے کے بعد ایک طرح سے یہ سمجھا جا سکتا ہے کہ ایک سبسیڈیری پاکستانی حکومت افغانستان میں قائم ہو رہی ہے، اس میں بالکل بھی کوئی دو رائے، کوئی شک نہیں ہے۔ اور نہ صرف یہ کہ آرمی، بلکہ ان کی ڈپلومیسی، ان کی سفارتکاری اور ان کا پورا میڈیا بھی وہاں ایسے ہی انوالو ہے، اور طالبان نے ان کو ایکسس دے رکھا ہے۔ پنجشیر کے معاملات ابھی سامنے نہیں آ رہے، وہ ٹھیک ہے، لیکن پنجشیر پر بھی بائی اینڈ لارج طالبان کا اپر ہینڈ ہے۔ اب ہمارا جس میڈیا کی آپ بات کر رہے ہیں اس کو تو میڈیا کہنا ہی نہیں چاہیے، وہ تو ایک چیخنے چلانے والی ایک مشین ہے، اور وہ مشین جو ہے اپنے پورے والیوم کے ساتھ بولتی ہے۔ وہ جب بھی کبھی یہ کہتے ہیں، کسی بھی اپنے داخلی امور کو ابھی ہمارے ملک کے لے کے جو باتیں کرتے ہیں، وہ 90% جھوٹ بولتے ہیں وہ، اور اس میں اعتبار نہیں کیا جائے۔ 90% میں عرض کر رہا ہوں بڑے پورے یقین کے ہیں؟ ساتھ، کیونکہ میں خود بھی اس کا پارٹ رہتا ہوں کبھی کبھی، مجھے معلوم ہے کہ وہ کتنا جھوٹ بولتے ہیں۔ تو 90% جھوٹ ہے، تو وہ اصل میں ہمارے ہاں ملک کا جو میڈیا ہے، یہ میڈیا اب میڈیا تو ایز سچ اس کے پورے طبقے کے بارے میں میڈیا کے میں کہوں، 90% میڈیا تو میڈیا کا رول پلے کر ہی نہیں رہا، وہ تو ایک پروپیگنڈا مشینری کا رول پلے کر رہا ہے۔ اور ہمارے ملک میں ایک چیز ہوتی ہے نا، ڈیپ اسٹیٹ، تو ایک ڈیپ اسٹیٹ ہمارے ملک میں بھی ہے۔ وہ ڈیپ اسٹیٹ میڈیا کو کنٹرول کر رہا ہے، پیسے دے کے کنٹرول کر رہا ہے، مفت میں نہیں کر رہا ہے، اور بہت اچھا بڑا پیسہ دے کے ان کو کنٹرول کر رہا ہے، اور اس کا پرپس ہے صرف پروپیگنڈا کرنا اور افواہیں پھیلانا، جھوٹ پھیلانا۔ تو 90% میڈیا ہمارا وہ جھوٹ پھیلانے کے لیے اس ڈیپ اسٹیٹ کے پیسے کے ذریعے جھوٹ پھیلا رہا ہے، اور وہ جھوٹ اس انداز سے پھیلا رہا ہے کہ مثلاً یہ کہ افغانستان میں شرعی حکومت آنے والی ہے، تو گویا ہندوستان میں شرعی حکومت آ رہی ہے۔ تو اس شرعی حکومت، اسلامی حکومت، اسلام اور مسلمان کا ایک ہوا کھڑا کر کے یہاں جو سیدھے سادھے 80% ہمارے 80% تو یہ لوگ کہتے ہیں، باقی تو ہندو تو خود کو 80% مانتے نہیں ہیں۔ اب بدھسٹ الگ ہیں، سکھ الگ ہیں،
دلت اپنے آپ کو ہندو نہیں کہتے، تو جو بھی ہندو ہیں ان کو ڈرانے کا کام یہ میڈیا اس ڈیپ اسٹیٹ کے زیر اثر کرتا ہے. وہی ارنب گوسوامی نے بھی کہا. تو اب بیرونی مداخلت کا جہاں ایک طرف پاکستان ایک پڑوسی کی حیثیت سے ہمیشہ کرتا رہا، وہاں دوسری طرف ہماری طرف سے بھی تو رہا ہے. ہم نے جتنا بڑا انویسٹمنٹ وہاں کیا اور جتنے ہمارے پروجیکٹس وہاں چل رہے ہیں، ہر شہر میں تقریباً ہمارے پروجیکٹ وہاں چل رہے ہیں، بلینس آف ڈالر کا ہمارا وہاں جو انویسٹمنٹ ہوا، وہ ایسے تھوڑی ہوا کہ کیا ہماری کوئی دخل اندازی نہیں تھی؟ دخل اندازی ہماری بھی. امریکہ کے وہاں آ جانے کے چند سال کے بعد سے ہماری دخل اندازی بھی اتنی ہی رہی ہے جتنی پاکستان کی رہی ہے. تو ہم دونوں کے لیے، ہندوستان پاکستان کے لیے، ایک طرح سے میدان جنگ کی حیثیت افغانستان نے اختیار کی تھی. اور اگر آپ یاد کریں تو جو بائیڈن نے واپس جاتے وقت ایک جملہ کہا تھا کہ ہمارا کام یہاں پر پورا ہو چکا ہے اور اب یہ ہندوستان کا کام ہے کہ وہ یہاں کیسے آگے چیزیں کرتا ہے. تو اب اس کو میدان جنگ ہندوستان پاکستان کا افغانستان کو بنا کے امریکہ گیا، اور یہ بڑی ڈیلیبریٹ موو ہے کہ ہم وہاں لڑیں. تو ہمارے بھی انٹرنل افیئرس افغانستان میں ہے، پاکستان میں بھی ہے. البتہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جس انداز سے پاکستان کا رول وہاں رہا ہے، تو پاکستان نے کسی بھی ذریعے، یا تو امریکہ کے ذریعے یا چین کے ذریعے یا کسی بھی ورلڈ فورسز کے ذریعے، ایک بالادستی افغانستان میں ہمارے مفادات کے اوپر قائم کی ہے. اس تلخ حقیقت کا اعتراف کر لینا چاہیے ہم لوگوں کو. اچھا، جیسا کہ آپ نے میڈیا کے میں جو افغانستان سے متعلق جو کچھ چل رہا ہے اس کا آپ نے اشارہ کیا، کیا بھارت کی جو سرکاری پالیسی ہے یا سرکار جس طرح سے طالبان کو ہینڈل کر رہی ہے یا نہیں کر رہی، اس پر بھی کیا بھارت کے میڈیا کا اثر ہے؟ ہمارے جو فورن منسٹری میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، کیا ان پر بھی اس کا اثر ہے، یا یہ سرکار کے اشارے پر ہی میڈیا سب کچھ کر رہا ہے؟ دیکھیں، میں نے عرض کیا ڈیپ اسٹیٹ، ہوں، تو میڈیا کو تو ڈیپ اسٹیٹ کور ٹھیک۔ کر رہا ہے. اور سرکار میں مجھے فارن منسٹری کو لے کے حیرت ہے کہ جو انداز ہماری فارن منسٹری کا کام کرنے کا ہے افغانستان کے تعلق سے، اس خطے کے دوسرے ممالک میں جو ہمارا ریپورٹ ہونا چاہیے اس ریپو کے تعلق سے، فرینڈلی ریلیشن کے تعلق سے، وہ میرے لیے حیران کن ہے. ہماری ڈپلومیسی کوئی ایسا نہیں کہ بہت ہی کوئی ٹھوڑ ڈپلومیسی ہو. بہت ہی ذہین لوگ ہمارے فارن سروسز میں موجود ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہمارے اسٹریٹجک افیئرس کے این جی اوز ہیں، تھنک ٹینک ہیں، بہت بڑے ذہین اور باکمال لوگ ہمارے لوگ ہیں اس سفارتکاری میں. لیکن سفارتکاری ہمیشہ سیاسی جو لیڈرز ہیں ان کے زیر اثر کام کرتی ہے. ان کے اور یہاں جو سیاستداں اب حکمراں ہیں ان کے ذہن بہت تنگ ہیں اور وہ مذہبی منافرت سے وہ آلودہ ہیں. تو سفارتکاری منافرت کی بنیاد پہ اگر چلتی ہے تو بہت چند قدم چل کے ختم ہو جاتی ہے. ہم کو بہت ہی لانگ ٹرم، ایک طویل المدتی منصوبے کے ساتھ سفارتکاری کی کو ڈیزائن کرنا پڑتا ہے. لیکن یہ سیاسی حکمراں جس مذہبی منافرت کے ساتھ فارن افیئرس کو دیکھ رہے ہیں، یہ اس ملک کے لیے نقصان دہ ہے. یہ ہو سکتا ہے ان کی سیاسی جماعت کے لیے فائدہ مند ہو، لیکن ملک کے لیے بہرحال وہ نقصان دہ ہے. اور بیوروکریسی یا فارن افیئرس کے جو ایکسپرٹس ہیں وہ ان پولیٹیکل لیڈرز کے زیر اثر ہے. اس لیے میں حیران ہوں کہ افغانستان کو لے کے شروع سے لے کے اب تک ہماری پالیسی فیلئرز کی پالیسی رہی ہے. چاہے وہ نیگوسیشن کی ٹیبل پہ دعا میں بیٹھے ہوئے ہوں افغان طالبان، امریکہ اور دوسرے ممالک، تو ہم وہاں کیوں نہیں تھے؟ تو وہ ہمارا ایک پریشر ہونا چاہیے تھا کہ اس نیگوسیشن میں ہم بھی شریک ہو. وہ بھی ہم نے نہیں کیا. اب جب وہاں سرکار بن گئی ہے تو ہم نے سرکار بننے پہلے بھی طالبان کے ساتھ ہم نے رابطے کیے، لیکن وہ ان آفیشل رابطے تھے. کیوں ہم ان آفیشل جا رہے تھے؟ ہمارا اسٹیٹ تھا، ہم اس وقت بھی طالبان کے ساتھ آفیشلی نیگوشیٹ کر سکتے تھے. اس کے بعد ہم نے ابھی کچھ ایک تھوڑا سا آفیشل نیگوسیشن کے اشارے دیے ہیں کہ ہم نے بلا لیا وہاں کے اسپوکس پرسن کو اپنے ایمبیسی میں دوحہ میں، اور وہاں ان سے بات ہوئی. تو کچھ آفیشل کے اشارے ابھی بھی چل رہی ہے. تو جو جس انداز سے ہم کو انگیج کرنے کا اشارہ
لیکن اگر ہم یہ اعلان کریں، حکومت اعلان کرے کہ ہم طالبان کے ساتھ انگیج کر رہے ہیں، تو وہ جو پولیٹیکل کلاس یہاں پر پولرائزیشن کرنا چاہتی ہے، ریلیجس پولرائزیشن، ان کے کاز کو بہت بڑا نقصان پہنچتا ہے اس سے. تو یہ اس پولیٹیکل پارٹی کے کاز کو دیکھ رہے ہیں، وہ الیکشن کے ریزلٹس کو دیکھ رہے ہیں، لیکن ملک کے مفادات جو افغانستان میں وابستہ ہیں ان کو نہیں دیکھ رہے ہیں، جس کی وجہ سے ملک کو نقصان ہو رہا ہے. تو یہ مجھے حیرانی ہے کہ ملک کے مفاد پہ آپ پارٹی کے مفاد کو ترجیح دے رہے ہیں. یہ ملک دشمنی کے مترادف ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر تسلیم رحمانی صاحب. سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ لمبی بات نہیں ہو سکتی. میں سمجھتا ہوں آپ نے بہت ہی اہم نکات کی طرف اشارہ کیا، خاص طور پر پاکستان کا افغانستان میں انوالومنٹ کس حد تک ہے وہ آپ نے بتایا، اور بھارت ڈپلومیسی میں اپنے ملک کے اندرونی سیاست کو حاوی کر کے اس پر چل رہا ہے، اس کے نقصان کس حد تک ہو سکتے ہیں اور ہیں، ملک کے لیے نقصان ہے، یہ بھی آپ نے بتایا. اور آپ نے یہ بھی بتایا کہ ضرور امریکہ اور طالبان کے بیچ کچھ نہ کچھ تو لین دین طے ہوا ہوگا، جس طرح سے سیف پیسج انہیں دیا گیا، لیکن ابھی تک طالبان کوئی مضبوط سرکار بنانے میں کامیاب نہیں ہوئے. حالات ابھی بھی فریجائل ہیں. آنے والے وقت میں دیکھتے ہیں کیا کچھ حالات بنتے ہیں. بہت بہت شکریہ تسلیم رحمانی صاحب، آپ نے وقت دیا. میں اپنے درشکوں سے ودا لیتا ہوں. بہت بہت شکریہ، دھنیہ واد. جے بھارت، جے ہند. میڈیا اسٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں. اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں.